پٹرول بڑا مہنگا ہے، سی این جی بڑی مہنگی آئی، تو کار والے میرے کو 5,000-6,000 مانگ رہے ہیں، تو میں بارات لے کے جانی آئی تھے، میرے کو انے پیسے کہیں نہ، غریب آدمی ہوں پیا، میں گدھے تے لے کے بارات گیا، تو تبدیلی جڑی ہے کہ تبدیلی آئی ہے کس طرح کی تبدیلی آئی ہے، اصل بھی پھر وہ تبدیلی لے آئے ہیں، ویک لو ساری تبدیلی، تو اے ہوں میرے والد صاحب نال گل کرو جی۔ جی سر، اے بہت مہنگائی کا دور آ گیا ہے، ہم پٹرول نہیں لے سکتے، ڈیزل نہیں لے سکتے، تو اس لیے میں گزارش کرتے ہیں کہ پٹرول سستا ہونا چاہیے اور دوسرا ڈیزل بھی سستا ہونا چاہیے، حکومت کی مہربانی ہوگی۔